أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الرحمن الرحيم. كما ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. بسم الله الرحمن الرحيم. فإذا اطمأننتم فأقيموا الصلاة. إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. فإذا اطمأننتم فأقيموا الصلاة. إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.
سورہ بقرہ آیت نمبر 151 اور 152 اور سورہ النساء آیت نمبر 103 ہمارے سامنے تلاوت ہوئی۔ سامعین گرامی، آیات مبارکہ میں اللہ تعالیٰ نے ایک ڈیل آفر کی ہے، اور وہ ڈیل ہے اللہ کے ذکر کے حوالے سے، ذکر الہی کے حوالے سے۔ اللہ نے فرمایا فذکرونی اذکرکم واشکروا لی ولا تکفروا، کہ اگر تم یہ چاہتے ہو کہ تمہارا ذکر کیا جائے، لوگ تمہارا نام لیں، لوگ تمہارا ذکر کریں، تو پھر میرے ساتھ ایک ڈیل میں آ جاؤ، اور وہ ڈیل یہ ہے کہ تم میرا ذکر شروع کر دو۔ جب تم میرا ذکر شروع کرو گے تو پھر اس کا نتیجہ یہ نکلے گا کہ بندوں سے اللہ تمہارا ذکر شروع کر، آج بھی ان کا نام جپا جاتا ہے، ان کا ذکر زندہ ہے۔ اہل بیت اطہار، کتنا عرصہ گزر گیا، 1000 سال سے زیادہ، لیکن آج بھی ان کا نام لیا جاتا ہے، ذکر کیا جاتا ہے۔ صحابہ کرام گزرے، کئی صدیاں بیت گئیں، مگر آج بھی ان کا نام اور ذکر زندہ ہے۔ اولیاء و صالحین، شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، داتا گنج بخش حجویری، بابا فرید رحمہ اللہ تعالی، بہاو الدین زکریا ملتانی، ان کے نام کیوں لیے جا رہے ہیں اور کیوں جپے جا رہے ہیں؟ یہ ایک غور کرنے کی بات ہے کہ ایک طبقہ ہے جو ہر وقت ان کا نام لیے جا رہا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ان لوگوں نے، سامعین کرام، ان لوگوں نے عمریں گزار دیں اللہ کا نام لینے میں، عمریں گزار کے یہ چلے گئے۔ اب جو ان کا نام لیا جا رہا ہے، یہ اللہ کی طرف سے اس وعدے اور قرض کی تکمیل ہے جو ان کا نام لیا جا رہا ہے، اور یہ ہمیشہ سے چلتا ہے اور ہمیشہ چلتا رہے گا۔ حدیث پاک ہے، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، حضور نے فرمایا کہ اللہ فرماتا ہے کہ بندہ میرے متعلق جس طرح کا گمان کرے، میں اس سے اسی طرح پیش آتا ہوں۔ بندہ اگر میرا ذکر کرتا ہے چھپ کر، تو میں اپنی شان کے لائق اس کا ذکر خفی کرتا ہوں، اور اگر بندہ میرا ذکر کرتا ہے، اور اگر ذکر خفی کرے بندہ، تو میں بھی ذکر خفی کرتا ہوں۔ ذکر خفی سے بندے کی توجہ، ہماری توجہ، حضرت اویس کرنی کی طرف چلی جاتی ہے، کہ جن کا ذکر اور عبادات کا معمول یہ تھا کہ سب سے چھپ کر ذکر کرتے، اور جہاں عبادات اور ریاضات کی وجہ سے شہرت ہونے لگتی اور لوگوں کو علم ہوتا کہ یہ اویس کرنی ہے جو بڑے عبادت گزار ہیں، وہاں سے ہجرت کر جاتے تاکہ کوئی عبادات کی وجہ سے ان کا احترام نہ کرنے لگ جائے، ان کو مقرب سمجھ کے ان کا احترام نہ کرنے لگ جائے۔ وہ اپنی تمام تر عبادات کو صرف اور صرف اللہ کے لیے خالص رکھنا چاہتے تھے، اس لیے ان کو یہ نوید سنائی گئی۔ حضرت خواجہ فرید الدین عطار تذکرہ اولیاء میں لکھتے ہیں کہ قیامت کا جب دن ہوگا تو حضرت اویس کرنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو 70,000 ایسے ملائکہ میں کہ جھرمٹ میں میدان محشر سے گزار کے جنت میں لے جایا جائے گا، جن میں ہر فرشتے کی شکل اویس کرنی جیسی ہوگی، تاکہ کوئی نہ پہچان سکے کہ ان 70,000 میں اصل اویس کرنی کون سے ہیں۔ اور ان کی یہ تکریم اس لیے کی جائے گی کہ جب وہ دنیا میں عبادت کرتے تھے تو وہ یہ چاہ کر کرتے تھے کہ میری عبادت کا کسی کو ذکر نہ ہو، کوئی میری عبادت کو کسی کو پتہ نہ چلے، اور وہ چھپ کر اپنی عبادت خالصاً اللہ کے لیے کرتے تھے۔ تو اس عبادت کے عوض ان کو یہ تکریم ملے گی کہ قیامت کے دن بھی ان کی اس پردہ داری کو اور قائمی انداز میں کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میرے کملی والے کی شان ہی نرالی ہے، میرے کملی والے کی شان ہی نرالی ہے، میرے کملی والے کی شان ہی نرالی ہے، ماشاء اللہ۔ اسی طرح بلند آواز سے سب شریک ہوں، میرے کملی والے
جہاں کے داتا ہے، سارا جگ سوالی ہے، دو جہاں کے داتا ہے، سارا جگ سوالی ہے، میرے کملی والے کی شان ہی نرالی ہے، خلد جس کو کہتے میری دیکھی با سبز سبز گنبد ہے اور سنہری جالی ہے، سبز سبز گنبد ہے اور سنہری جالی ہے، میرے کملی والے کی شان نرالی ہے۔ یقیناً میرا ایمان ہے، اور جس کی معرفت ایسی ہو اس کا ایمان ایسا ہوتا ہے جو رسول کے مرتبے کو سمجھنے کی کوشش کرے۔ اب کیا میری طاقت ہے کہ میں رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کی شان بیان کر سکوں؟ کیا آپ میں طاقت ہے؟ نہیں ہے، لیکن پھر بھی جتنی طاقت ہمارے سینوں میں ہے اتنی طاقت سے تو ہم پڑھ سکتے ہیں نا، اپنا حق تو ادا کرنے کی کوشش کر سکتے ہیں۔ ذرا اونچی آواز سے ایک بار پڑھیں، میں آپ کو ایک شعر پیش کر رہا ہوں۔ میرے کملی والے شان ہی نرالی ہے، ماشاءاللہ چاند کی طرح ان کو ہم کہیں تو مجرم ہے، چاند کی طرح ان کو ہم کہیں تو مجرم ہے، کیونکہ ان کی چوکھٹ پر چاند خود سوالی ہے، کیونکہ ان کی چوکھٹ پر چاند خود سوالی ہے، میرے کملی والے کی شان نرالی ہے۔ ہم اشرۂ رحمت سے نکل کر اشرۂ مغفرت کے اندر داخل ہو گئے ہیں، اور اپنی مغفرت کرانی ہے تو اگر رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اور آل بیت اطہار کا واسطہ دے دیا تو خدا بہت جلد راضی ہو جاتا ہے۔ تو آئیے اپنے ایمان کے ساتھ اشرۂ مغفرت میں صدق کے دل سے اللہ سے توبہ کرتے ہوئے میں ایک شعر پڑھ رہا ہوں، میرا ساتھ دیجیے گا، اور یہ مصرع میرے ساتھ مل کر دہرائیے گا جس کے دل کی آواز ہے۔ ہم گناہگاروں کو رب سے بخشوا لیں گے، ہم گناہگاروں کو رب سے بخشوا لیں گے، ہے نا ہم سب کا، رب سے بخشوا لیں گے، ان کے رب نے ان کب کوئی بات ٹالی ہے، ان کے رب نے کب ان کی بات ٹالی، اور آخری شعر پیش کر رہا ہوں۔ ہر طرف مدینے میں بھیڑ ہے فقیروں کی، ہر طرف مدینے میں بھیڑ ہے فقیروں کی، ایک دینے والا ماشاءاللہ ماشاءاللہ، ایک دینے والا ہے سارا جگ سوالی ہے، ایک دینے والا ہے سارا جگ سوالی ہے، میرے کملی والے کی
جہاں کے داتا ہے سارا جگ سوالی ہے میرے کملی والے کی شان ہی نرالی ہے ماشاءاللہ اللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم تمام حمد ہے اس خالق ازل کے لیے سکون جھیل کو دیتا ہے جو کمل کے لیے میں ان کے نام سے کرتا ہوں ابتدائے کلام کہ جن کے نام فرشتوں نے بھی سنبھل کے لیے السلام علیکم ناظرین و حاضرین اے پلس کی اے ٹی وی کی خصوصی سحری نشریات نور رمضان میں آپ کا میزبان سید فرحان علی وارث حاضر خدمت ہے اور ہم آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں روز آپ ہمارے ساتھ سحری کی اس خصوصی نشریات میں شریک رہتے ہیں جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ روز ہی ہم ایک موضوع کو لے کر آتے ہیں اور اس موضوع کو سامنے رکھ کر علماء کرام سے سوالات کیے جاتے ہیں کہ قرآن کی روشنی میں حدیث کی روشنی میں آئمہ طاہرین کے سیرت کے حوالے سے ہمیں کیا درس ملتا ہے اسلام دین فطرت ہے اس کا مزاج تقریم انسانیت نفع بخشی اور فیض رسائی ہے اور پوری امت مسلمہ کو قرآن مجید کے مطابق یہ جتنی بھی امت مسلمہ ہے تمام انسانوں کے لیے کسی خاص مسلک مذہب کے لیے نہیں تمام انسانیت کے لیے خیر و فلاح کے لیے پیدا کیا گیا ہے کیونکہ یہ امت بلا تفریق کے مسلک و مذہب پوری انسانیت کے لیے سراپا خیر ہے اس لیے امت مسلمہ کی ذمہ داری بنتی ہے کہ پوری انسانیت کے لیے سراپا خیر بنے اور ان کو فائدہ پہنچائیں کیونکہ امت مسلمہ سے کبھی کسی شخص کو نقصان نہیں پہنچ سکتا اس کی وجہ یہ کہ اسلام کے معنی ہی سلامتی کے ہیں امن کے ہیں باہمی بھائی چارگی کے ہیں اور یہی ہمیں سیرت نبی سے ملتا ہے یہی ہمیں قرآن میں اللہ ارشاد فرماتا ہے اس بارے میں بے شک اہل ایمان آپس میں بھائی بھائی ہیں اور تم اپنے بھائیوں میں صلح کرایا کرو اور اللہ سے ڈرا کیا کرو تاکہ تم پر رحم کیا جا سکے رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں جو شخص اپنے مسلمان بھائی کی حاجت روائی کرتا ہے تو اللہ اس کی حاجت روائی کرتا ہے روایتوں میں ملتا ہے کہ جب بنت رسول بی بی فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا عبادت کیا کرتی تھی تو ان کا معمول تھا کہ وہ دوسروں کے لیے دعا کیا کرتی تھیں امام حسن علیہ السلام نے آ کر سوال کیا اور سوال اتنا خوب امام حسن سوال کرتے ہیں اماں جان یہ بتائیے آپ جب نماز کے بعد دعا کر دوسروں کے لیے دعا کرتی ہیں اس کی وجہ کیا ہے تو بی بی سیدہ ارشاد فرماتی ہیں بیٹا حسن اس کار خیر سے میرا رب بھی خوش ہوتا ہے اور یہی تمہارے نانا رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم ہے کہ جب کوئی بھی انسان جب دوسروں کے لیے دعا کرتا ہے تو اللہ اس کی اپنی دعا اس سے پہلے قبول فرما لیتا ہے جو وہ دوسروں کے لیے کرتا ہے اس لیے آج کا ہمارا موضوع بھی یہی ہے انسانیت کی خدمت اور انسانیت کی خدمت کے کئی درجے ہیں کئی فارم پہ آپ انسانیت کی خدمت کر سکتے ہیں اس کے بارے میں تفصیلی ہم گفتگو کریں گے کہ خدمت خلق کے حوالے سے اللہ قرآن میں کیا ارشاد فرماتا ہے حدیث نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی روشنی میں آئمہ طاہرین کی سیرت کی روشنی میں ہمیں کیا سبق ملتا ہے میں پہلے تعارف کراتا چلوں ہمارے معزز مہمان علامہ علی وقار قادری صاحب جو روز ہمارے ساتھ تشریف فرما ہوتے ہیں
اور میں آپ کا تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ اس ٹرانسمیشن کے صرف آن اسکرین ہی نہیں ہمارا ساتھ دیتے، آپ بیک اسکرین پر بھی ہمارا ساتھ دیتے ہیں، اور اس کاوشوں کو اللہ بہت قبول فرمائے. میں خود پرسنلی طور پر یہ چیز جانتا ہوں کہ آپ کو سونے کا وقت بھی بہت کم ملتا ہے، لیکن جس انداز سے آپ دین کی خدمت کر رہے ہیں انشاءاللہ رب العزت آپ کی عزت و توقیر میں مزید اضافہ فرمائے. بہت شکریہ آپ کی آمد. شکریہ. ہمارے ساتھ اور جو خاص مہمان موجود ہیں ان کا بھی میں آپ کو تعارف کراتا چلوں. ایک بہت ہی خوبصورت آواز جن کو اللہ نے عطا کی ہے اور جنہوں نے یہ نیت کی تھی کہ میں اپنے کیریئر کا آغاز کروں تو نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہی سے کروں. کہ ابتدا اگر اچھی ہو تو انتہا بہت اچھی ہوتی ہے. پوری دنیا میں جانا پہچانا نام ہے، اور میں ان کا اگر نام لوں تو ان کا خود بذات نام ہی اپنا ایک بہت بڑا تعارف ہے. میں خوش آمدید کہتا ہوں محترمہ ہنا نصر اللہ صاحبہ کو کہ آپ ہماری ٹرانسمیشن میں تشریف لائیں. آپ کا بہت بہت شکریہ. بہت شکریہ آپ کا کہ اتنی خوبصورت ٹرانسمیشن میں آپ نے مجھے بلایا، اور آئی آنیسٹلی میں یہ کہنا چاہوں گی کہ آپ کی ٹرانسمیشن مجھے پرسنلی بہت پسند آئی، اسپیشلی آپ لوگوں کا جو ٹائٹل سانگ چلتا ہے نور رمضان، تو بہت مبارک اس کی. اور خوشی کی بات یہ ہے کہ ماشاء اللہ جہاں جہاں بھی موقع ملتا ہے تو یہ ٹیون جو ہے مجھے سننے کو ملتی رہتی ہے لوگوں سے، بڑا اچھا لگتا ہے. بہت شکریہ آپ نے حوصلہ افزائی کی اور آپ کے آنے کا بہت شکریہ. ایک اور ملک پاکستان کا مایاز ناز نام مایاناز شخصیت ہمارے ساتھ موجود ہیں، جن کو یعنی جو میری ایج کے لوگ ہیں وہ تو بچپن ہی سے دیکھتے آ رہے ہیں، اور یعنی دو تین نسلیں ان کو دیکھتی ہوئی آ رہی ہیں، اور بہت عرصے سے پاکستان ٹیلی ویژن میں کام کر رہے ہیں. اور سب سے بڑی بات کیا ہے کہ آج ان کو بلانے کا مقصد بھی یہ ہے کہ آج یہ ہمیشہ جب بھی ٹیلی ویژن اسکرین پر آئے ہیں ان کے آتے ہی لوگوں کے چہروں پر خوشی اور مسکراہٹ آئی ہے، اور خوشی اور مسکراہٹ یہ ایک بہت بڑی عبادت ہے کسی کے چہروں پر مسکراہٹ کو لانا. اور اللہ کے بندوں کو جب آپ خوش کرتے ہیں نا تو یقین کریں اللہ بہت خوش ہوتا ہے. میں اگر ان کے تعارف میں یہ بات کہوں تو غلط نہیں ہوگی کہ فن مزاح میں، کامیڈی میں یہ ایک بے تاج بادشاہ ہیں، اور میں ان کو ذاتی طور پر پسند کرتا ہوں ان کو. اور میں ان کے جو جملے ہوتے ہیں، جو باتیں ہوتی ہیں، اس میں کئی جگہ پر صرف ہنسی مذاق نہیں ہوتا، اس ہنسی مذاق کے اندر بہت سارا میسج بھی ہوتا ہے. اسی لیے آج ہم نے ان کو خاص طور پہ مدعو کیا ہے ہماری ٹرانسمیشن میں، خاص طور پر تشریف لائے ہیں محترم اشرف خان صاحب. بہت شکریہ. تھینک یو. کیسے ہیں آپ؟ اللہ کا کرم. آج ہم آپ سے بہت ساری باتیں کریں گے، اور آپ کی شخصیت ظاہر ہے پوری دنیا میں جانی پہچانی جاتی ہے، اور آپ اپنے فن کے حساب سے بھی پوری دنیا میں مانے جاتے ہیں، اور ایز اے انسان بھی آپ بہت اچھے انسان ہیں. اللہ کی کرم نوازی ہے یہ، ورنہ بندہ تو کچھ بھی نہیں. اس کے کام میں برکت ڈالنا، اس کا نام آگے بڑھانا، یہ سب اللہ تبارک و تعالیٰ کا کرم ہے. بہت شکریہ. ورنہ بندہ کچھ نہیں. میں آپ کے چینل کا، دونوں چینلز کا، اے پلس کا بھی اے ٹی وی کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں. اور جب جب انہوں نے مجھے بلایا میں ہمیشہ یہاں سر کے بل آیا، کیونکہ آپ لوگ بہت اچھی ٹرانسمیشن کر رہے ہیں، اور آپ کا جو آج کا ٹاپک ہے وہ حرف اس چیزیں لوگوں کو سننے کو، سمجھنے کو، اور ان پہ عمل کرنے کو ملتی، یہ بڑی بات. بس دعا کریں کہ ہم سب کی یہ عبادت، ہماری پوری ٹیم کی، اور آپ جتنے مہمان آئے ہیں آپ سب کی، اور جتنے ہمارے معزز آڈینس بیٹھے ہیں، آپ سب کی عبادت کو اللہ اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے. ساتھ ہی ہم اب اپنی بات کہنا غلط نہیں ہوگی آپ تمام مہمانان کے لیے کہ محبوب کی محفل کو محبوب سجاتے ہیں، آتے ہیں وہی جن کو سرکار بلاتے ہیں. میں گزارش کروں گا محترمہ اللہ تعالیٰ سے کہ میاں محمد بخش کے کلام سے اللہ تعالیٰ مجھے پہچان بھی دے اور نام بھی دے. تو میں آغاز اسی سے کروں گی، اس کے بعد انشاءاللہ نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم پیش کر. اول حمد ثنا الہی ماشاءاللہ جو مالک
हर हर दा उस दा नाम चतारन वाला किसे मैदान ना हर दा ते बल्ले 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 जे वेखा तेरी रहमत वल्ले ते बल्ले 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 एक गुना मेरा मां पे वेखे ते दे देस निकाला लख गुना मेरा अल्लाह वेखे ओ परदे पावन वाला लख गुना मेरा अल्लाह वेखे ओ परदे पावन वाला अदल करे ते थर थर कंपन उच्चिया शाना वाले मौला फजल करे ते बख्शे जामण मैं वरगे मूं काले चंगी सूरत ते आशिक होना का दिए दानाई आशिक बन तू उस सोने दा जिसे शकल बनाई आशिक बन तू उस सोने दा जिसे शकल बनाई ते मैं के देवन वाले बोते ते तू हथ पकड़न वाला खस खस जिना कदर ना मेरा ते मेरे साहिब नू बड़े आया मैं ते महल चढ़ाया साया मैं गलियां दा रूड़ा ते महल चढ़ाया साया मैं गलियां दा रूड़ा कूड़ा ते महल चढ़ाया साया मदानू याद सजन दी उस त्यान जगावे जिन्ना अंदर इश्क समाना फेर नहीं उस जाने मिलन हजारा आसान यार बटाना अजरों मुहम्मद अजरवे तद मन्ना
ਵਿਥਾ ਪਈਆਂ ਤੇ ਜਿੰਨਾ ਬਾਜ ਇੱਕ ਪਲ ਨਹੀਂ ਸਰੈਂਦੇ ਉਹ ਸ਼ਕਲਾਂ ਯਾਦ ਨਾ ਰਹੀਆਂ ਇੱਕ ਪਲ ਨਹੀਂ ਸਰੈਂਦੇ ਉਹ ਸ਼ਕਲਾਂ ਯਾਦ ਨਾ ਰਹੀਆਂ ਜਦੋਂ ਨਿਕਲੇ ਜਾਣ ਅਕੇਲੀ ਉਸ ਵੇਲੇ ਦਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਜੇ ਬੇਲੀ ਜਦੋਂ ਨਿਕਲੇ ਜਾਣ ਅਕੇਲੀ